أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين، ولعنة الله على أعدائهم أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتاب المجيد وفرقان الحميد وهو أصدق الصادقين وقوله الحق، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. پروردگار عالم، خالق کائنات، اپنی مقدس اور بابرکت کتاب قرآن مجید میں ارشاد فرماتا ہے کہ یاد رکھو، شفاعت کا حق میرے خاص بندوں کو ہے. شفاعت کا حق سب کو حاصل نہیں ہے، ہر انسان کو یہ حق حاصل نہیں ہے کہ وہ شفاعت کرے، وہ کسی کو جنت میں لے جائے. اس لیے کہ ہم انسان خاطی ہیں، گنہگار ہیں، ہمارے اندر وہ طاقت، ہمارے اندر وہ قوت، وہ توانائی نہیں ہے کہ ہم کسی کی شفاعت کر سکیں. پروردگار عالم نے اس آیت میں واضح طور پر بیان کیا ہے کہ شفاعت کا حق کسی کو حاصل نہیں ہے، الا بإذنہ، مگر وہ شخص کہ جس کو ہم اجازت دیں، جس کو ہم اذن دیں، جس کو ہم آرڈر کریں، وہی شفاعت کر سکتا ہے. اگر آپ احادیث اور روایات اسلامی کا مطالعہ کریں گے تو آپ کو ملے گا کہ احادیث اور روایات میں کچھ ایسے بھی شخصیتیں ہیں، کچھ ایسے بھی افراد ہیں کہ جنہیں شفاعت کا حق حاصل ہے. ان تمام شخصیات میں سب سے پہلی شخصیت وہ ہے کہ جس کے سبب سے اس کائنات کو خلق کیا گیا، ہمارے اور آپ کے پیغمبر، ہمارے اور آپ کے رسول حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے، کہ جن کا لقب ہے شافع محشر، جو محشر میں اپنے گنہگار امت کی شفاعت فرمائیں گے. اسی طریقے سے علماء، شہداء، اسلام کی پر اپنی جان کو قربان کرنے والے، اپنی جان کو نچھاور کرنے والے افراد انشاءاللہ قیامت میں لوگوں کی شفاعت فرمائیں گے، لوگوں کے شفیع قرار پائیں گے. تو شفاعت کا حق قرآن کی آیت کی روشنی میں ہر ایک کو حاصل نہیں ہے، بلکہ شفاعت کا حق اسے حاصل ہے جسے اللہ اذن دے گا، جسے اللہ آرڈر کرے گا، جسے اللہ حکم دے گا، وہی شفاعت کر سکتا ہے. اور قیامت کا وہ ہولناک منظر، قیامت کا وہ خطرناک منظر جہاں نفسہ نفسی کا عالم ہوگا، ہر شخص، ہر انسان اپنے میں پھنسا ہوگا، ہر کسی کو اپنی فکر ہوگی، اپنے میں پڑا ہوگا. قرآن مجید واضح طور پر بیان کرتا ہے کہ وَاتَّقُوا يَوْمًا لَا تَجْزِي نَفْسٌ عَنْ نَفْسٍ شَيْئًا. یاد کرو اس دن کو، اس روز کو، کہ جس دن کوئی کسی کے کام نہیں آئے گا. ماں، باپ، بھائی، بہن، عزیز، اقارب، رشتہ دار، ناتے دار، کوئی کسی کے کام نہیں آئے گا. ہر شخص اپنی فکر میں ہوگا، ہر شخص کو اپنی پڑی ہوگی. قیامت کے دن وہ ہولناک منظر ہوگا، وہ خطرناک منظر ہوگا، ایسا عجیب و غریب منظر ہوگا کہ کوئی کسی کی نہیں سنے گا، کوئی کسی کی فریاد رسی نہیں کرے گا، کوئی کسی کی مدد نہیں کرے گا. پھر قرآن کہتا ہے کہ یہ نفس نفسی کا عالم ہوگا اس دن. وَلَا يُقْبَلُ مِنْهَا عَدْلٌ وَلَا تَنْفَعُهَا شَفَاعَةٌ. قیامت کے دن وہ ہولناک دن ہوگا کہ جس دن نہ کسی کی شفاعت، نہ کسی کی رشتہ داری، نہ کسی کی ناتے داری، نہ کسی کا خون کچھ کام نہیں آئے گا. یہ تمام دنیا کی چیزیں ہیں، رشتہ داری، ناتے داری، خون، یہ تمام دنیا کی چیزیں. قیامت کا دن وہ دن ہوگا جس دن یہ تمام چیزیں کچھ بھی کام نہیں آئیں گی. تو جب یہ تمام چیزیں کام نہیں آئے گی تو قیامت کے اس ہولناک منظر میں انسان کا مونس و مددگار کون ہوگا، انسان کا بہترین ساتھی کیا ہوگا؟ تو روایات میں ملتا ہے کہ ہر انسان کا بہترین ساتھی قیامت کے دن کون ہوگا؟ اس کا عمل ہوگا، اس کا کردار ہوگا. جو اس نے دنیا میں عمل کیا ہے، جو کردار کیا ہے، وہ اس کا عمل ہوگا.
تو دو بات بالکل واضح طور پر قرآن کی روشنی میں یہ بات واضح ہو گئی کہ شفاعت کا حق سب کو حاصل نہیں ہے مگر جسے اللہ اجازت دے. معصومین اہل بیت علیہ الصلوۃ والسلام اور شہداء کہ جنہوں نے اسلام کے راہ میں اپنی جان قربان کی, یہ لوگوں کی شفاعت فرمائیں گے, یہ لوگوں کے شفیع قرار پائیں گے. لیکن اگر آپ غور کریں, جب بھی آپ شفاعت کرنے والوں کی فہرست بنائیں گے تو اس فہرست میں زائر حسین کا نام سب سے پہلے آئے گا. ابھی تک ہم جیسے گنہگار انسان کیا فقر سے کیا دعوے کے ساتھ ہم کہہ سکتے ہیں کہ ہم نمازیں پڑھتے, روزے رکھتے, عبادتیں کرتے, ہم جنت میں جائیں گے؟ مرجع, مشتہید, عالم دین, ذاکر, خطیب, نوحہ خان, مرثیہ خان, دنیا کے جتنے بھی اسادار اور ماتمدار ہیں, کیا وہ کہہ سکتے ہیں کہ ہم اپنے اعمال اور کردار کی بنیاد پر جنت میں ضرور جائیں گے؟ یقینی ہے جنت میں جانا؟ جی نہیں, کوئی یقین کے ساتھ نہیں کہہ سکتا چاہے وہ جتنا عمل کرے, اس لیے کہ ہمیں پتہ نہیں کہ ہمارے اعمال قبول ہو گئے یا قبول نہیں ہوئے. تو ہم جیسے گنہگار انسانوں کے جنت کی گارنٹی نہیں ہے. ممکن ہے ہم جنت میں جائیں, ممکن ہے نہ جائیں, ممکن ہے پوری زندگی نیک اعمال کریں اور مرتے وقت حالت کفر میں اس دنیا سے مرے, اس لیے کہ روایات موجود ہیں. تو یہ خاطی انسان, یہ گنہگار انسان کہ جس کے عمل کی کوئی گارنٹی نہیں کہ قبول ہوئے کہ نہیں ہوئے, جس کے جنت کی کوئی گارنٹی نہیں کہ اسے ملے گی یا نہیں ملے گی, جس کے عمل اور جنت کی کوئی گارنٹی نہیں, پروردگار عالم جب ہم زیارت حسین کرتے ہیں تو ہمیں کتنا عظیم تحفہ عنایت کرتا ہے. اس سلسلے میں حضرت امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں کہ یقول زائر الحسین مشفع یوم القیامت لمئت رجل. امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کا زائر شفاعت کرے گا قیامت کے دن 100 آدمیوں کی. یعنی ابھی اب میں نے عرض کیا کہ وہی گنہگار, وہی خاطی انسان جس کے عمل کے مقبولیت کی کوئی گارنٹی نہیں تھی, جس کے عبادت کے قبولیت کی کوئی ضمانت نہیں تھی, وہی انسان زیارت امام حسین علیہ السلام کے انجام دینے کی وجہ سے اتنا معتبر ہو گیا کہ امام فرماتے ہیں ایسا گنہگار انسان بھی اب 100 آدمیوں کی شفاعت کرے گا, اس کی شفاعت سے 100 آدمیوں کے گناہ معاف ہوں گے. یعنی آپ دیکھیے ایک زیارت حسین کے ذریعے سے انسان کس منزل پر, کس مقام پر, کس مرحلے پر پہنچ جاتا ہے. کہ جو گنہگار انسان جس کے عمل کے قبولیت کی کوئی گارنٹی نہیں تھی, اس کا عمل زیارت حسین کے ذریعے سے اتنا معتبر ہو جا رہا ہے کہ وہ 100 آدمیوں کی شفاعت کرے گا. اور تعجب تو اب آگے اسی حدیث کے اس ٹکڑے پر پڑھنے کے بعد ہوتا ہے. مولا فرماتے ہیں ایسے ویسے انسان کی نہیں جن کے نام اعمال میں تھوڑی سی کمی ہوگی, جن کے نام اعمال میں تھوڑے سے گناہ ہوں گے, جنہوں نے تھوڑی سی نمازیں چھوڑ دی ہوں گی, جنہوں نے تھوڑے سے روزے چھوڑ دیے ہوں گے, نام اعمال میں تھوڑی سی کمی ہوگی. امام کہیں گے کہ زائر حسین ایسے لوگوں کی شفاعت کر سکتا ہے؟ جی نہیں. تعجب ہوتا ہے اس عبارت کو پڑھنے کے بعد, حدیث کے اس ٹکڑے کو پڑھنے کے بعد, کہ زیارت حسین کا مرتبہ کیا ہے اور زیارت حسین سے ہماری اوقات کتنی بڑھ جاتی ہے. مولا فرماتے کلہم قد وجبت لہم النار. ایسے ویسے کی زائر حسین شفاعت فرمائے گا, قد وجبت لہم النار, جس پر جہنم واجب ہو چکی ہو, جس کا جہنم میں جانا یقینی ہو چکا ہو, خدا کی جانب سے جہنم میں جانا جس کے لیے آرڈر ہو چکا ہو, زائر حسین اس کی شفاعت کر سکتا ہے اور شفاعت کر کے اسے جنت میں لے جا سکتا ہے. اللہ اکبر. یعنی جنت آرڈر کر دی گئی کہ اس کو جہنم میں جانا ہے, جہنم آرڈر کر دی گئی کہ اس کو جہنم میں جانا ہے. مولا فرماتے ہیں کہ ایسا شخص جس کے لیے جہنم لکھ دی گئی ہو, اسے زائر حسین اس کی شفاعت کر سکتا ہے اور اسے اپنے ساتھ جنت میں لے جا سکتا ہے. کیا رتبہ ہے, کیا مرتبہ ہے, ذرا آپ غور کریں. اور صرف یہی نہیں, ممن کانا فی الدنیا من المصرفین,
ایسا شخص جو دنیا میں اسراف کرنے والوں میں سے ہے. اللہ اکبر, تعجب ہوتا ہے ان الفاظ کو پڑھنے کے بعد. بعض لوگ ان الفاظ کو پڑھنے کے بعد انکار کر دیتے کہ یہ حدیث صحیح نہیں ہے, لیکن یہ حدیث کامل الزیارات میں موجود ہے, آپ پڑھ کے دیکھیے. ابن قولوی نے اس حدیث کو کامل الزیارات میں نقل کیا, فرمایا کہ جس پر جہنم واجب ہو چکا ہو اور وہ دنیا میں اسراف کرنے والوں میں سے ہو, یعنی اللہ اکبر, اسراف کرنے والوں میں سے ہو. آپ جانتے ہیں کہ قرآن مجید واضح طور پر بیان کر رہا ہے کہ اسراف کرنا سب سے بڑا گناہ ہے. قرآن واضح طور پر کہہ رہا ہے کلو وشربو ولا تصرفو انہ لا یحب المصرفین, کھاؤ پیو لیکن اسراف نہ کرو. کیوں اسراف نہ کرو؟ قرآن اس کا ریزن بھی بیان کر رہا ہے. قرآن بیان کر رہا ہے انہ لا یحب المصرفین, اسراف کرنے والوں کو اللہ دوست نہیں رکھتا ہے, اسراف کرنے والوں کو اللہ پسند نہیں کرتا ہے, اسراف کرنے والوں کو اللہ لائک نہیں کرتا ہے, اسراف کرنے والوں سے اللہ دوری اختیار کرتا ہے. اللہ ایسے شخص کو دوست نہیں رکھتا جو اسراف کرتا. اور ادھر امام فرماتے ہیں کہ ایسا شخص جس نے دنیا میں اسراف کیا ہو, جس کا جرم, جس کا گناہ قابل معافی نہیں ہے, اللہ بھی جس کو لائک نہیں کرتا, پسند نہیں کرتا, ایسے کو ظاہر حسین شفاعت ایسے کی کروا سکتا ہے, بخشوا سکتا ہے. اللہ اکبر. اب اس کا مطلب یہ نہیں ہے عزیزان محترم کہ آپ سوچنے لگے کہ یہ کیسے ممکن ہے کہ جس کو اللہ پسند نہیں کرتا, لائک نہیں کرتا, اس کو ظاہر حسین بخشوا لے گا. پھر تو ظاہر حسین کی مرضی الگ ہو گئی, اللہ کی مرضی الگ ہو گئی, اور پھر ہر آدمی آج سے گناہ کرنا شروع کر دے, اسراف کرے, امام حسین کی زیارت کر لے گا. امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام تو بخشوا ہی دیں گے, جب ظاہر بخشوا سکتا ہے تو امام اسراف کرنے والوں کو نہیں بخشوا سکتے. جی نہیں, اس کا مطلب یہ نہیں ہے. حدیث کو سمجھنے کی کوشش کیجئے. حدیث کا مطلب یہ ہے کہ کتنے بڑے سے بڑا گناہ کیوں نہ ہو, اگر کوئی معرفت حسین کے ساتھ حسین کی زیارت کرے تو اس کو اللہ یہ مرتبہ دے گا, یہ رتبہ, یہ مقام دے گا کہ وہ ظاہر حسین کے بڑے سے بڑے گنہگار انسان کو بخشوا سکتا ہے. اس حدیث کا مفہوم یہ ہے کہ گناہ چاہے جتنے بڑے کیوں نہ ہوں, ظاہر حسین اس کی شفاعت کروا سکتا ہے. البتہ یاد رہے گناہ کی دو قسمیں ہیں, ایک گناہان کبیرہ, ایک گناہان صغیرہ. گناہان کبیرہ میں بھی دو کوالٹی کے گناہ ہیں. بعض وہ گناہ ہیں جس میں کسی کے حق کو آپ نے اگر مار دیا ہو, کسی کا حق تباہ اور برباد کر لیا, کسی کا حق آپ نے ہڑپ لیا ہو, ایسی صورت میں جب تک آپ اس کا حق اس حقدار تک نہیں پہنچائیں گے, زیارت حسین کے ذریعے سے ایسا گناہ معاف نہیں ہو سکتا. زیارت حسین کے اندر یہ صلاحیت ہے کہ بڑے سے بڑے گناہگار کو بخشوا دے, معاف کروا دے. لیکن اگر کسی کا آپ نے حق مار لیا ہے, کہ بھائی کا, پڑوسی کا, کسی کا بھی اگر آپ نے حق مارا ہے, تو زیارت حسین کے ذریعے یہ گناہ اس وقت تک معاف نہیں ہو سکتا ہے جب تک آپ اس حق کو حقدار تک نہ پہنچائیں. کسی کی زمین, کسی کا پیسہ, کسی کی عزت, کسی کی آبرو اگر آپ نے پائے مال کیا ہے, کسی کا حق آپ نے مارا ہے, تو جب تک اس کا حق نہیں پہنچائیں گے اس وقت تک یہ گناہ معاف نہیں ہو سکتے ہیں. میرے عزیزو ذرا غور کیجئے, زیارت حسین کے اس عظیم عمل سے اللہ ایک خاطی اور گنہگار انسان کو اتنا معتبر بنا دیتا ہے کہ وہ خود بھی جنت میں جائے اور 100 لوگوں کی شفاعت بھی کرے. یہ ایک زیارت حسین جیسے عظیم عمل سے امام فرماتے کے حاصل ہوتا ہے. اسی لیے زیارت امام حسین کے لیے ہمیں کوتاہی نہیں کرنی چاہیے. اگر اللہ نے صاحب حیثیت قرار دیا ہے تو کوشش کریں کہ زیارت امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے ضرور جائیں. مولا فرماتے اپنی ایک حدیث میں کہ جس شخص کو اللہ نے عطا کیا ہے اور وہ زیارت حسین کے لیے نہیں جاتا, وہ ہمارے حق کا منکر ہے. وہ اپنی زبان سے یہ نہ کہے کہ میں حسین کا چاہنے والا ہوں, میں حسین کا ماننے والا ہوں. آپ سمجھنے کی کوشش کیجئے, تمام علماء کرام, مراجع کرام کے فتاؤں کی معتبر کتاب توضیح المسائل اٹھا کر آپ دیکھ لیں
उसके सफ़े अव्वल पर आपको लिखा हुआ मिलेगा कि हज सिर्फ उन लोगों पर वाजिब है जो मुस्तकी हों, यानी जान और माल का कोई नुकसान ना हो, जान भी खतरे में ना हो और माल भी उनके पास इतना हो कि वो जाकर अल्लाह के घर की जियारत कर सके, हज अंजाम दे सके, ऐसे लोगों पर हर हज वाजिब है। लेकिन अगर पैसा हो, पासपोर्ट हो, सब कुछ हो, जान को खतरा हो, तमाम उलमा मराज इकराम तमाम लोग ये कहते हुए नजर आते हैं कि वो ऐसा शख्स मुस्तती नहीं है, क्योंकि जान का खतरा है, इसलिए वो हज पर नहीं जा सकता, हज उसके ऊपर वाजिब नहीं है। जहां तमाम उलमा ने, मासूमीन ने मना किया है कि अगर किसी के जान का खतरा हो, माल का खतरा हो, तो ऐसा आदमी मुस्तती नहीं है, वो हज पर ना जाए। उमीन अलैहिस्सलाम ने इस ज़ियारत हुसैन के लिए मना नहीं किया, जान का खतरा था, आने वाला आता है, साहबिये इमाम जाफर सादिक है, इमाम के पास आता है, मौला फरमाते हैं ज़ियारत हुसैन के लिए जाते हो, कहा मौला नहीं, जान का खतरा है, कैसे जाऊं, जान का खतरा है। मौला ने कहा कोशिश करो ज़ियारत हुसैन के लिए जरूर जाऊं। यानी तमाम पाबंदियां हैं, तमाम रुकावटें हैं, जान का भी खतरा है, माल का भी खतरा है। इमाम को कहना चाहिए था हज के तरीके से कि तुम्हारे ऊपर ज़ियारत हुसैन जरूरी नहीं है, लेकिन हुसैन उसके बावजूद भी इमाम फरमाते हैं कोशिश करो, चोरी छुपे जाओ, लेकिन ज़ियारत हुसैन को तर्क ना करो। यही फर्क है हज और ज़ियारत हुसैन में, हज को वही जाएगा जो मुस्तकी हो, जिसके ना जान का खतरा हो ना माल का खतरा हो, लेकिन ज़ियारत हुसैन के लिए मासूमीन ने फरमाया जान का खतरा भी हो, माल का खतरा भी हो, तब भी कोशिश करो किसी न किसी तरीके से अपने आप को कब्र हुसैन तक पहुंचाओ। आज कितने ऐसे अफराद हैं जिनके पास पैसा भी है, न जान का खतरा है, न माल का खतरा है, पूरी दुनिया अरबईन में जो है भागी चली आ रही, लेकिन किस कितने ऐसे भी अफराद हैं जो पैसा रखे हुए हैं, जिनके पास पैसा है, साहिब हैसियत है, लेकिन उसके बावजूद भी ज़ियारत हुसैन के लिए उनके दिल में शौक पैदा नहीं होता। मौला फरमाते जो शख्स ज़ियारत हुसैन के दिल लिए उसके दिल में शौक पैदा ना हो, वो जबान से दावा ना करे कि हम हुसैन के चाहने वाले, हम अहले बैत के चाहने वाले हैं।